اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعصرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلق فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإنا عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله الغفور الرحيم. جزاك الله خير. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا. السلام علیکم ناظرین. رحمت رمضان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ چودھری اور میرے ساتھ موجود ہیں میرے کو ہوسٹ علی رضا. روز کی طرح پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. آج الحمدللہ 14 رمضان المبارک ہے. ناظرین, ہم دیکھتے ہیں کہ والدین اپنے بچوں کی شادی کو لے کے بہت زیادہ پریشان ہیں, چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا, کیونکہ بچوں کی خوشی میں ہی والدین کی خوشی موجود ہوتی ہے. دیکھا جاتا ہے کہ والدین جب بچوں کی شادی کرتے ہیں تو لڑکی سے یا لڑکے سے اس کی رضامندی کو نہیں پوچھا جاتا. ہمارے معاشرے کا یہ دستور بن چکا ہے کہ زبردستی شادی کر دی جاتی ہے. کہیں پہ لڑکا یا لڑکی اپنی پسند کا اظہار کر دے تو والدین وہاں پہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں یا ان کے ساتھ زبردستی کی کوشش کرتے ہیں, ان کو اپنی جائیداد سے آگ کر دیا جاتا ہے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان دونوں کے جب بچوں کی شادیاں کر دی جاتی ہیں تو نتیجہ یہ نکلتا ہے, آگے جا کے مسائل پیدا ہوتے ہیں, ان کی مینٹیلٹی نہیں مل رہی ہوتی تو نوبت طلاق تک پہنچ جاتی ہے. ناظرین, آج ہم اپنے پروگرام میں بات کریں گے شادی کے حوالے سے. آیا اسلام میں پسند کی شادی کے بارے میں کیا حکم دیا گیا ہے؟ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں مشہور معروف سکالر حافظ وقات صاحب اور ان کے ساتھ بریگیڈیئر محمد آصف محمود, نعت خان موجود ہیں, ارم تنویر اور ہیرا قربان. سب سے پہلے ارم, میں آپ کی طرف آتی ہوں. آپ ہمیں ایک تلاوت قرآن پاک کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ ان کی ہدیۃً تحفۃً پیش کیجیے گا. جی مدینے
سبحان اللہ ماشاء اللہ. جی ناظرین ہمارے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں بریگیڈیئر محمد آصف محمود صاحب, یہ لیڈر ہیں اے آئی فاؤنڈیشن اور تباہ فاؤنڈیشن کے. انہوں نے 30 سال تک قرآن پاک کے اوپر ریسرچ کی ہے. سب سے پہلے ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں, بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے ہیں. تھینک یو سر. سب سے پہلے میں آپ کی طرف آتی ہوں کہ جو آپ نے 30 سال تک قرآن پاک کی ریسرچ کی ہے تو اس کا نچوڑ کیا ہے؟ قرآن پاک میں کچھ آیات ہیں جو ہر مسلمان کو ریسرچ کی طرف بلاتی ہیں. قرآن پاک میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا, کیا تم قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے یا تمہارے دلوں میں تالے پڑے ہوئے ہیں؟ اور دوسرا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر, ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا, کوئی ہے جو سوچے سمجھے؟ بے شک. تو میں نے آف کورس پہلے بندہ دیکھتا ہے کہ قرآن پاک کا خاص پیغام کیا ہے. عربی ایک ایسی زبان ہے کہ قرآن پاک عربی ایسی زبان ہے کہ جس کا کسی زبان میں ہو بہو ترجمہ نہیں ہو سکتا. کیونکہ میں نے دیکھا کچھ ایسے الفاظ تھے قرآن پاک کے جس کا انگلش اردو میں ترجمہ ہوا, لیکن ترجمے کے کچھ الفاظ کی وجہ سے وہ ایک میننگ بالکل بدل گیا. جیسے مثال کے طور پہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وتق اللہ, تو اس کا ترجمہ کر دیا گیا اللہ سے ڈرو. تو یہ جب امیج ہی اللہ کا ایسا بنا دیا جائے کہ اللہ کوئی ڈرونی چیز ہے تو پھر سارا کنسیپٹ ہی دین کا غلط ہو جاتا ہے. تو میں نے اس ورڈ پہ فوکس کیا, میں نے جو عرب جو لوگ ہیں ان سے ملا جا کے, تو میں نے ان سے تقوا کی میننگ پوچھے کہ ہم تو یہ ترجمہ کر رہے ہیں, تو انہوں نے مجھے کچھ اور بتایا کہ یہ ترجمہ نہیں ہے. پھر میں نے قرآن کی لغت سے دیکھا کہ تقوا کا میننگ کیا ہے. تو میں نے دیکھا کہ قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں شروع میں ہی اللہ تعالیٰ تقوا والوں کو ڈیفائن کر دیتے ہیں کہ تقوا والوں کی یہ 6 خوبیاں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں, ہدی للمتقین, تقوا والوں کے لیے گائیڈنس ہے. ابھی ظاہر ہے اگر تقوا والے ڈرنے والے ہوتے تو شروع میں اللہ پہلی کوالٹی ان کی ڈر والی بتاتے. اللہ فرماتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, وہ یقین الصلاح, نماز قائم کرتے ہیں, وہ مما رزقنم ينفقون, اور جو کچھ اللہ نے ان کو دین میں خرچ کرتے ہیں. بے شک. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک بالآخرۃ هم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم اولئک هم المفلحون. یہ 6 خوبیاں اللہ نے بتائیں, ان میں ایک بھی فیئر کی بات نہیں. بلکہ میں حیران ہوا کہ قرآن پاک میں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بارہا ڈر لگا, جیسے اسام سے ڈر لگا, ان کا فرعون کے بندے کا قتل کیا تھا اس سے ڈر لگا جب اللہ نے مشن دیا, اور اس کے بعد جب جادوگروں نے پھینکیں رسیاں سانپ بن گئیں ڈر لگا, تو اللہ تعالیٰ تو ان کو سکون دے رہے تھے, اللہ تو ان کو تسلی دے رہے تھے. جس سانپ سے ڈر رہے تھے اللہ کتنی پیاری آواز تھی کہ اللہ نے فرمایا اسے مت ڈرو, تو اس کو اٹھاؤ, تو اس بے خوفی کریٹ کی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس قوم لوط کے فرشتے آئے عذاب لے کر, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے کہ کھانا نہیں کھا رہے تھے, تو اللہ نے ان کا ڈر دور کیا. پھر اسی طرح سورہ قریش میں اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں خوف سے امن دیا. تو جو ذات ہے ہی 70 ماؤں زیادہ پیاری چیز, وہ ڈرونی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو ایک اس ورڈ کے اوپر میں پھنس گیا تھا. میں نے پھر ریسرچ کی اور پتہ چلا نہیں, قرآن پاک کی بہتر تفسیر قرآن ہی خود کرتا ہے, اور قرآن پاک کے بعد سیکنڈ بہتر تفسیر اس کی احادیث مبارکہ کرتی ہیں. تو اس لیے میں نے قرآن پاک کو اللہ کا انداز بیان سمجھا کہ اللہ کا انداز بیان کیا ہے. اس پہ مجھے کافی ریسرچ کرنی پڑی, تحقیق کرنی پڑی, دعائیں کرنی پڑی, استخارے کرنے پڑے, میڈیٹیشن کرنی پڑی. تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو رہنمائی فرمائی. تو قرآن پاک جو ہے وہ ایک بڑا پیارا پیغام دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کا انداز بیان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ورڈ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود ہی اس کی تعریف فرما دیتے ہیں. جیسے متقین کی فرمائی, مخبتین کی فرما دی, اللہ تعالیٰ نے محسنین کی بتا دی, اللہ تعالیٰ نے غیر المغضوب کی بتا دی. جیسے سورہ فاتحہ میں ہم پڑھتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم, کہ ان پہ جن پہ اللہ کا نام ہوا ان کا راستے کی ہمیں ہدایت فرمائے. تو انعمتا کے بارے میں ہم کنفیوز ہو سکتے تھے, اللہ نے کن پہ نام کیا؟ تو قرآن پاک میں آگے جا کے اللہ جل شانو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ بتا دیتے ہیں کہ میں نے انعام کیا نبیین, صدیقین, شہداء, صالحین. تو یہ خود ہی اللہ نے بیان کر دیا. تو جب ہم اپنی کوئی رائے شامل کرنے کی قرآن میں شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم اس سے فرقوں میں مسالک میں بٹ جاتے ہیں. قرآن کا بڑا کلیئر پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ فرقوں کے بڑا سخت خلاف ہیں. اور میں یہ لے کے مختلف لوگوں کے پاس گیا تھا کہ آپ کے پاس اتھارٹی کیا ہے اللہ کے حکم کو ڈس اوبے کرنے کی. جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو, تفرقہ میں مت پڑو. تو حبل اللہ مجھے نہیں کنفیوز تھا میں کہاں سے ڈھونڈوں, تو کرتے کرتے میں ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پہنچا جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کے بارے میں فرمایا ہوا حبل اللہ المتین, قرآن ہی اللہ کی مضبوط رسی ہے. اور یہ ٹھیک ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت فرقوں میں بٹ جائے گی, لیکن یہ بھی تو فرمایا کہ قیامت کے قریب میری امت متحد ہو جائے گی, اس کے لیے کیوں نہ ہم کام کریں؟ وائی شوڈنٹ وی؟ تو قرآن کا پیغام انسانیت کے لیے ہے,
مسلمانوں کے لیے. اور اللہ تعالیٰ بڑا کلیئر فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا, ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا پچھلی قوموں کی طرح جنہوں نے تفرقات کیے, اختلافات کیے, مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, ان کے بعد ان کے پاس اللہ کی بینات آ چکی تھی, وَلَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ان کے لیے عظیم عذاب تھا. اللہ نے وارننگ دیا کہ تم نے فرقے اور اختلافات نہیں کرنے. انفارچونیٹلی ہم نے یہ کیے تو آج مسلمانوں کا جو حال ہے اس وجہ سے. ایسا ہی ہے, بالکل ٹھیک بات آپ نے کی. وقاص صاحب میں آپ کی طرف آتے ہوں, میرا سوال یہ ہے کہ پسند کی شادی سے متعلق اسلام کیا کہتا ہے, کیا اس میں اجازت ضروری ہے یا نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال میں آپ کا سوال یہ ہے کہ شادی کے وقت لڑکی کی رضا کو لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. تو اسلام قطعی طور پر ایسی شادی کو ممنوع قرار دیتا ہے جس میں عورت کی رضا شامل نہ ہو. بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک عورت آئی, اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے والد محترم نے میرا نکاح طے کر دیا ہے لیکن مجھ سے اس نے رضا نہیں پوچھی ہے, اجازت نہیں لی ہے. تو آپ نے فرمایا تمہیں اختیار ہے, اگر اپنے والد کے اس اقدام کو برقرار رکھنا چاہتی ہو تو نکاح برقرار رکھو وغیرہ فسخ کر دو. صحیح. اور دوسرا مقام ہے کہ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم دیکھتے ہیں, آپ ہجرت کر کے جب مدائن میں گئے, وہاں سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں سے ملاقات ہوئی, وہ کنویں سے پانی نکالا پھر نکال کے دیا. بالکل. انہوں نے پھر واپس آ کے بطور مہمان آپ کو ساتھ لے لیا. جب آپ ان کے گھر گئے تو جو بڑی بیٹی تھی انہوں نے اپنے ابا جان سے یہ عرض کی, ابا جان یہ طاقتور ہیں, قوی ہیں اور شریف النفس ہیں. بالکل. تو جس وقت یہ بات کی اور کہا کہ آپ انہیں اپنی ملازمت پہ رکھ لیں تو وہ اللہ کے نبی تھے, اس معاملے کو سمجھ گئے. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے. جس وقت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے, آپ سے کہا کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کرنا چاہتا ہوں. حالانکہ انہوں نے صرف اتنا کہا تھا کہ میں ان کو اپنی ملازمت پہ رکھ لیں, اور ادھر آپ فرما رہے ہیں کہ میں تم سے اپنی بیٹی کا عقد کرتا ہوں, نکاح کرتا ہوں. تو یہ بات ہمیں بتا رہی ہے کہ جس وقت شادی کی بات ہو, اگر تمہاری بیٹی خود تمہیں کوئی اشارہ کنایا کر کے اپنی پسند کا اظہار کرتی ہے تو تمہیں اس کی پسند کو ملحوظ خاطر رکھ کے اس کی شادی کرنا چاہیے. اور پھر دین اتنا سخت نہیں ہے کہ اس میں جبر کیا جائے, کسی کو مجبور کر دیا جائے. اور اللہ تبارک و تعالی نے جس وقت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا تھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کریں, اگرچہ یہ خواب کی حالت میں تھا, لیکن اللہ کے انبیاء کو جو خواب آتے ہیں وہ بھی سچے آتے ہیں, آپ نے جس وقت ان کو قربان کرنے کا پکا ارادہ کر لیا اور عہد کر لیا, گھر سے لے کے چلنے لگے, اس وقت آپ نے پوچھا بیٹے میں بتا تیرے رب نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں تمہیں قربان کر دوں. تو اس وقت آپ نے یہ عرض کیا کہ ابا جان اگر آپ کے رب کا یہ حکم ہے تو پھر آپ جیسا چاہتے ہیں کر لیں. تو یہ دیکھیں کہ ایک طرف اللہ تعالیٰ کا حکم ہے براہ راست, وہاں اگر آپ اجازت نہ بھی لیتے تو کوئی آپ کا انکار نہیں ہو سکتا, لیکن اس کے باوجود اللہ کے حکم کے سامنے آپ ان سے اجازت طلب کر رہے ہیں, ان کی رضا کو مانگ رہے ہیں. جس وقت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقد ہوتا ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس آئے ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری بیٹی فاطمہ کا عقد سیدنا علی المرتضیٰ سے کر دیا ہے. تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا. لیکن جس وقت آپ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس جاتے ہیں, آپ نے ان سے کہا کہ بیٹا اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے, کیا تمہیں یہ پسند ہے؟ تو آپ نے عرض کیا کہ اگر اللہ نے یہ کر دیا ہے اور آپ کی رضا بھی اس میں شامل ہے تو مجھے اس سے انکار نہیں ہے. تو یہ دو واقعات ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایک تو براہ راست اللہ تعالیٰ کا حکم تھا, لیکن پھر بھی بیٹی کی رضا کو طلب کیا جا رہا ہے, اس کو پوچھا جا رہا ہے. تو یہ کلیئر کٹ شریعت کا فیصلہ ہے. فقہا کرام لکھتے ہیں کہ اگر کسی عورت کی رضا کے بغیر اس کی شادی کر دی گئی تو وہ شادی نہیں ہوگی. اب رضا سے آگے مراد کیا ہے؟ ایک ہوتا ہے کہ کسی عورت کو بتایا ہی نہ جائے, والد باہر ہی اپنی بیٹی کا نکاح کر دیتا ہے. تو اگر ایسا معاملہ ہوا تو پھر تو نکاح نہیں ہوگا, شادی نہیں ہوگی. اگر اس نے بیٹی کو بتایا, بیٹی نے ناپسند کیا, پھر باپ نے مجبور کیا اور وقتی طور پر بیٹی مان گئی اور اس نے اقرار کر لیا, تب یہ معاملہ نہیں ہے. اگر اس وقت اس نے اقرار کر لیا پھر اس کی شادی ہوگی, یہ نکاح لازم ہو جائے گا. صحیح.
صحیح. جس طرح سے بیٹیوں کے بارے میں ہے کہ بیٹی سے پوچھنا چاہے، اسی طرح لڑکوں کا بھی ہے؟ لڑکوں کا بھی ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو دونوں کی رضا ضروری ہے، ان کی رضا کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی. بالکل ٹھیک ہو، بلکہ ان کی اجازت کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی. صحیح. جی علی، میں آپ کی طرف آتی ہوں، ہمیں اشاعر سنائیں اور نعت خوانی کا جو سلسلہ ہے اس کو آگے بڑھائیے گا. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت اور اہم موضوع پہ گفتگو جاری و ساری ہے. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی شخص ایمان اور اخلاص کے ساتھ ماہ رمضان المبارک کے روزے رکھے گا، اللہ رب العزت اس کے سابقہ سارے کے سارے گناہ معاف فرما دے گا. ناظرین کرام، ماہ رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ جاری و ساری ہے. آج ہم انشاءاللہ بفضل خدا 14 رمضان المبارک افطار کریں گے. یہ عشرہ مغفرت کا عشرہ کہلاتا ہے. یوں تو پورا ماہ رمضان ہی مغفرت کا مہینہ ہے، لیکن خاص طور پر اس عشرے کو مغفرت کا عشرہ کہا گیا ہے. اس لیے ہر ایمان والے کو اس طرح اہتمام کرنا چاہیے اس عشرہ میں کہ ہم سب کے لیے جو مغفرت کا پیمانہ ہے نا، وہ جاری ہو جائے. ہم سب کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جو یہ دعا ہے مغفرت کی، وہ کرتے رہنا چاہیے. حضور کی ذات پہ درود پاک پڑھتے رہنا چاہیے. میں دعا پڑھ لیتا ہوں، جو ناظرین سن رہے ہیں اگر آپ بھی چاہیں تو پڑھ لیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی. اس دعا کی کثرت کریں، یہ مغفرت کی دعا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے، انشاءاللہ معاف فرمائے گا. تو خوبصورت ثنا خان ہماری ٹرانسمیشن میں جو ہے موجود ہیں، ان سے ہم نعت شریف سنتے ہیں. آغاز اللہ رب العزت کے پاک نام سے کر لیتے ہیں. میرے اللہ مجھ کو سایہ رحمت دے دے، میرے اللہ مجھ کو سایہ رحمت دے دے، مجھ کو سرکار دو عالم کی محبت دے دے. میں گناہگار سیاہ کار ہوں پھر بھی تیرا ہوں، میں گناہگار سیاہ کار ہوں پھر بھی تیرا ہوں، مجھ کو طیبہ کی زیارت کی سعادت دے دے. مجھ کو طیبہ کی زیارت کی سعادت دے دے، ہر گھڑی میرے دل میں رہے تیرے محبوب کا خیال. ہر گھڑی میرے دل میں رہے تیرے محبوب کا خیال، میرے اللہ مجھ کو ایسی عبادت دے دے. تیرے محبوب کی امت کے جوان بھٹکے ہیں، تیرے محبوب کی امت کے جوان بھٹکے ہیں، ان کو آقا کے توسل سے ہدایت دے دے. کچھ نہ مانگوں میں اس کے سوا مولا، کچھ نہ مانگوں میں اس کے سوا مولا، اپنے محبوب مکرم کی شفاعت دے دے. سارے عالم میں جو اسلام کو نافذ کر دے، سارے عالم میں جو اسلام کو نافذ کر دے، اہل اسلام کو ایسی قیادت دے دے. میرے مولا مجھ کو سایہ رحمت دے دے. نعت خوانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ہمارے ساتھ فیمیل ثنا خان موجود ہیں. ہیرا قربان، آپ سے التماس کروں گا ایک خوبصورت سی نعت حضور کی بارگاہ میں ہدیہ کیجیے گا. میرے آقا
माशाल्लाह जी नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, स्टे विद अस। अल्लाहुम्मा सल्ली अला